अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व बाद। तलबा-ए अज़ीज़, आज हम लोग अल-बलाग़तुल वाज़िहा में अत-तशबीहुज़्ज़िम्नी से मुतालिक पढ़ेंगे कि अत-तशबीहुज़्ज़िम्नी किसको कहा जाता है। इसको मिसालों से समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर अत-तशबीहुज़्ज़िम्नी की तारीफ़ बयान की गई है कि अत-तशबीहुज़्ज़िम्नी तशबीहुन ला युज़अ फ़ीहिल मुशब्बहु वल मुशब्बहु बिही फ़ी सूरतिम मिन सुवरित तशबीहिल मारूफ़ति बल युलमहान फ़ित तरकीब व हादन नौ युअता बिही लियुफ़ीद अन्नल हुक्म लदी उसनिदा इलल मुशब्बह मुमकिनुन। ज़िम्नी तो आपको मालूम है, पता है कि ज़िम्नी ये असली की ज़िद है। जो चीज़ सानवी होती है, जो चीज़ असली नहीं होती है, उसको ज़िम्नी कहा जाता है। यहाँ पर अत-तशबीहुज़्ज़िम्नी की तारीफ़ बयान की गई है। इस्तिलाही तारीफ़ है कि तशबीहुन ला युज़अ फ़ीहिल मुशब्बहु वल मुशब्बहु बिही फ़ी सूरतिम मिन सुवरित तशबीहिल मारूफ़ति के तशबीह ज़िम्नी कहा जाता है ऐसी तशबीह को ला युज़अ फ़ीहिल मुशब्बहु वल मुशब्बहु बिही कि जिस तशबीह में मुशब्बह और मुशब्बह बिही को नहीं रखा जाता है। फ़ी सूरतिम मिन सुवरित तशबीहिल मारूफ़ति, तशबीह की जो मारूफ़ और मशहूर सूरतें हैं उनमें से किसी सूरत में बल युलमहान फ़ित तरकीब, बल्कि इन दोनों को यानी मुशब्बह और मुशब्बह बिही दोनों को तरकीब में इशारतन ज़िक्र कर दिया जाता है, इशारतन बयान कर दिया जाता है। वहादन नौ युअता बिही लियुफ़ीद अन्नल हुक्म लदी उसनिदा इलल मुशब्बह मुमकिनुन। वहादन नौ और तशबीह की इस किस्म को यानी तशबीह ज़िम्नी को युअता बिही लाया जाता है, इसका इस्तेमाल किया जाता है लियुफ़ीदा ताकि ये फ़ायदा पहुँचाए, ताकि ये बताए अन्नल हुक्म लदी उसनिदा इलल मुशब्बह कि बेशक वो हुक्म जिसकी इस्नाद की गई है, जिसकी निस्बत की गई है मुशब्बह की तरफ, मुमकिनुन वो चीज़ मुमकिन है, नामुमकिन चीज़ नहीं है, ये चीज़ हो सकती है, इसका इम्कान है। यानी यहाँ पर तशबीह ज़िम्नी की तारीफ़ बताई गई है कि तशबीह ज़िम्नी कहा जाता है ऐसी तशबीह को जिसमें मुशब्बह और मुशब्बह बिही को तशबीह की मारूफ़ सूरतों में से किसी सूरत में नहीं रखा जाता है, उसका इस्तेमाल नहीं किया जाता है, बल्कि इन दोनों को यानी मुशब्बह और मुशब्बह बिही को सिर्फ़ इशारतन बयान कर दिया जाता है, ज़िक्र कर दिया जाता है। इससे पहले जो हमने तशबीह की अलग अलग किस्में पढ़ी हैं जिनमें बताया गया था कि ये मुशब्बह है, ये मुशब्बह बिही है, ये अदात है, ये वजह तशबीह है, इस तरह की कोई सूरत नहीं होती है, बल्कि तशबीह ज़िम्नी में मुशब्बह और मुशब्बह बिही को सिर्फ़ इशारतन ज़िक्र कर दिया जाता है, बयान कर दिया जाता है। मिसाल के तौर से कि दूसरे की बुराई चाहने वाले को खुद बुरा अंजाम मिलता है, कुआँ खोदने वाले के सामने कुआँ होता है। तो इस जुमला में दूसरे की बुराई चाहने वाले को तशबीह दी जा रही है कुआँ खोदने वाले से, लेकिन तशबीह की जो मारूफ़ सूरतें हैं उनमें से किसी सूरत में इस तशबीह को इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है, बल्कि इस तशबीह को ज़िम्नी तौर पर बयान किया गया है जिसमें मुशब्बह और मुशब्बह बिही को इशारतन ज़िक्र कर दिया गया है। आगे बयान किया जा रहा है कि इस तशबीह को इस्तेमाल करने का मकसद क्या है। मकसद बताया गया है कि ताकि ये बताए कि मुशब्बह की तरफ जिस हुक्म की इस्नाद की गई है वो चीज़ मुमकिन है, ये चीज़ हो सकती है, ये चीज़ कोई गैर मुमकिन चीज़ नहीं है, नामुमकिन चीज़ नहीं है। जैसे दूसरे की बुराई चाहने वाले को बुरा अंजाम मिलता है, ये चीज़ मुमकिन है, ये चीज़ नामुमकिन नहीं है। जैसे कि कुआँ खोदने वाले के सामने कुआँ होता है, कुआँ खोदने वाला बसा औकात कुआँ में गिर जाता है। तो तशबीह ज़िम्नी की ये तारीफ़ एक मरतबा और देख लेते हैं। अत-तशबीहुज़्ज़िम्नी तशबीह ज़िम्नी कहा जाता है। यह तशबीह ज़िम्नी की तारीफ़ है। तशबीहुन ला युज़अ फ़ीहिल मुशब्बहु वल मुशब्बहु बिही कि जिस तशबीह में मुशब्बह और मुशब्बह बिही को नहीं रखा जाता है, मुशब्बह और मुशब्बह बिही का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। फ़ी सूरतिम मिन सुवरित तशबीहिल मारूफ़ति, तशबीह की मारूफ़ सूरतों में से किसी सूरत में बल युलमहान फ़ित तरकीब, बल्कि इन दोनों को यानी मुशब्बह और मुशब्बह बिही को तरकीब में इशारतन बयान कर दिया जाता है, इशारतन ज़िक्र कर दिया जाता है। वहादन नौ युअता बिही लियुफ़ीद अन्नल हुक्म लदी उसनिदा इलल मुशब्बह मुमकिनुन, और तशबीह की इस किस्म को लाया जाता है, इस्तेमाल किया जाता है लियुफ़ीदा बिही ताकि ये फ़ायदा पहुँचाए, ताकि ये बताए अन्नल हुक्म लदी उसनिदा इलल मुशब्बह मुमकिनुन
کہ بے شک جس حکم کی اسناد کی گئی ہے مشبہ کی طرف وہ چیز ممکن ہے۔ اس کے بعد یہاں پر التشبیہ الضمنی کی مثالیں بیان کی جا رہی ہیں۔ پہلی مثال ہے قال ابو تمام نامی شاعر نے کہا ہے لا تنکری اطل الکریم من الغنا فالسیل حرب للمکان العالی، لا تنکری تو انکار نہ کر، تو انکار مت کر، اطل الکریم من الغنا سخی اور فیاض آدمی کے مالداری سے تہی دست ہونے کا، خالی ہونے کا، فالسیل حرب للمکان العالی کیونکہ سیلاب دشمن ہوتا ہے، للمکان العالی بلند مقام کا، اونچی جگہ کا، لا تنکری اطل الکریم من الغنا تو انکار مت کر، اطل الکریم من الغنا سخی آدمی کے، فیاض آدمی کے مالداری سے تہی دست ہونے کا، خالی ہونے کا، فالسیل حرب للمکان العالی کیونکہ سیلاب دشمن ہوتا ہے اونچی جگہ کا، بلند مقام کا۔ اس شعر کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی شخص بہت زیادہ مالدار ہو، سخی ہو، فیاض ہو، دوسروں پر مال لٹانے والا ہو اور اس آدمی کے پاس کچھ بھی مال نہ بچے، وہ بالکل تہی دست ہو جائے، اس کے پاس بالکل مال نہ بچے، اس چیز کا انکار نہیں کرنا چاہیے کیونکہ سیلاب کا پانی اونچی جگہ پر نہیں رکتا ہے، ٹھہرتا نہیں ہے۔ تو جس طرح سے سیلاب کا پانی اونچی جگہ پر نہیں ٹھہرتا ہے، رکتا نہیں ہے، اسی طرح سے کوئی آدمی سخی ہو، فیاض ہو، دوسروں پر مال لٹانے والا ہو، اس آدمی کے پاس مال نہ بچے، یہ چیز کوئی ناممکن چیز نہیں ہے، بہت زیادہ امکان ہے ایسا ہو سکتا ہے۔ اس شعر کے بارے میں صاحب کتاب نے بحث میں کیا وضاحت کی ہے وہ دیکھتے ہیں۔ یہاں بیان کر رہے ہیں قد ينحو الكاتب او الشاعر منحا من البلاغة يوحي فيه بالتشبيه من غير ان يصرح به في صورة من صوره المعروفة قد ينحو الكاتب او الشاعر منحا من البلاغة بسا اوقات کاتب یا شاعر بلاغت کا ایسا طریقہ اپناتا ہے، ایسا راستہ اپناتا ہے، یوحی فیہ بالتشبیہ جس میں وہ تشبیہ کو اشارتاً بیان کرتا ہے، من غیر ان یصرح بہ بغیر اس کے کہ وہ اس کی صراحت کرے، فی صورت من صورہ المعروفۃ تشبیہ کی جو معروف صورتیں ہیں ان میں سے کسی صورت میں، یعنی تشبیہ کی جو معروف صورتیں ہیں ان میں سے کسی صورت کو اپنائے بغیر تشبیہ کو اشارتاً بیان کرتا ہے، اشارتاً ذکر کرتا ہے۔ یفعل ذلک نزوعا الی الابتکار وہ ایسا کیوں کرتا ہے، اس کا سبب کیا ہے، وہ بیان کیا جا رہا ہے کہ یفعل ذلک اس کے ایسا کرنے کا سبب نزوعا الی الابتکار جدت پیدا کرنا، انوکھا پن پیدا کرنا، واقامۃ للدلیل علی الحکم الذی اسندہ الی المشبہ دوسرا سبب کیا ہے، واقامۃ للدلیل اور دلیل قائم کرنا، علی الحکم الذی اسندہ الی المشبہ اس حکم پر جس حکم کی اس نے اسناد کی ہے مشبہ کی طرف، یہ دوسرا مقصد ہوتا ہے۔ ایک تو اس کا مقصد جدت پیدا کرنا، انوکھا پن پیدا کرنا ہوتا ہے، اور دوسرا مقصد کیا ہے، اس حکم پر دلیل قائم کرنا ہوتا ہے جو حکم اس نے مشبہ پر لگایا ہے، ورغبۃ فی اخفاء التشبیہ اور تیسرا مقصد کیا ہے، تشبیہ کو پوشیدہ کرنے میں خواہش ہوتی ہے، رغبت ہوتی ہے، لأن التشبیہ کلما دق و خفی کان ابلغ و افعل فی النفس کیونکہ تشبیہ جس قدر باریک ہوگی و خفی اور پوشیدہ ہوگی، کان ابلغ وہ زیادہ بلیغ ہوگی، و افعل فی النفس اور دل پر زیادہ اثر پذیر ہوگی، اثر انداز ہوگی۔ اس کے بعد ابو تمام کا جو شعر ابھی ہم نے پڑھا، لا تنکری اطل الکریم من الغنا فالسیل حرب للمکان العالی، اسی کے بارے میں یہاں پر بیان کیا جا رہا ہے کہ انظر بیت ابی تمام، ابو تمام نامی شاعر کے اس شعر کو دیکھو، فإنہ یقول پس بے شک وہ کہہ رہا ہے، لمن یخاطبھا اس سے جس سے وہ خطاب کر رہا ہے، جس سے وہ کلام کر رہا ہے، لا تستنکری خلو الرجل الکریم من الغنا تو انکار مت کر ایسا آدمی جو کہ سخی ہو، فیاض آدمی ہو، اس کے مالداری سے خالی ہونے کا، فإن ذلک لیس عجیبا کیونکہ یہ چیز عجیب نہیں ہے،
کہ کوئی آدمی مالدار ہو، سخی ہو، دوسروں پر مال لٹانے والا ہو اور اس کے پاس مال نہ ہو، وہ مال سے خالی ہو جائے، فَإِنَّ ذَلِكَ لَيْسَ عَجِيبًا، یہ چیز کوئی عجیب نہیں ہے، لِأَنَّ قِمَمَ الْجِبَالِ وَهِيَ أَشْرَفُ الْأَمَاكِنِ وَأَعْلَاهَا، کیونکہ پہاڑوں کی چوٹیاں اور یہ تمام جگہوں میں سب سے زیادہ اونچی اور بلند ہوتی ہیں، لا يستقر فيها ماء السیل، ان اونچی اور بلند جگہوں میں بھی سیلاب کا پانی رکتا نہیں ہے، ٹھہرتا نہیں ہے۔ تو جس طرح سے پہاڑوں کی بلندیوں اور چوٹیوں میں پانی رکتا اور ٹھہرتا نہیں ہے، اسی طرح سے سخی اور فیاض آدمی کے پاس بھی بسا اوقات مال نہیں رکتا ہے، ٹھہرتا نہیں ہے اور وہ مالوں سے خالی ہو جاتا ہے، اس کے پاس مال نہیں بچتا ہے۔ یہ کوئی انوکھی چیز، عجیب و غریب نہیں ہے۔ الم تلمح ہونا تشبیہاً، کیا یہاں پر تشبیہ کو اشارتاً ذکر نہیں کیا گیا ہے، بیان نہیں کیا گیا ہے؟ سوال کیا جا رہا ہے، الم ترى انہ یشبہ ضمناً الرجل الکریم المحروم الغنی بقمة الجبل وقد خلت من ماء السیل، کیا آپ نہیں دیکھ رہے ہیں کہ شاعر نے یہاں پر تشبیہ دیا ہے، شاعر تشبیہ دے رہا ہے ضمناً، ضمنی طور پر، الرجل الکریم، ایسے سخی اور فیاض آدمی کو، المحروم الغنی، جو کہ مالداری سے محروم ہو، جس کے پاس مال نہ بچے، بقمة الجبل، اس پہاڑ کی چوٹی سے، وقد خلت من ماء السیل، جس سے سیلاب کا پانی خالی ہو گیا ہو، جہاں پر سیلاب کا پانی بچتا نہ ہو، ٹھہرتا نہ ہو، رکتا نہ ہو، وَلَكِنَّهُ لَمْ يَزَعْ ذَلِكَ صَرِيحًا، لیکن شاعر نے یہاں پر تشبیہ کو صریح طور پر نہیں رکھا ہے، جو تشبیہ کی معروف صورتیں ہیں ان کا استعمال نہیں کیا ہے، بل اتا بجملۃ مستقلۃ، بلکہ شاعر نے یہاں پر تشبیہ کو ایک مستقل جملہ کے طور پر لایا ہے، وَضَمَّنَهَا هَذَا الْمَعْنَى، اور اس معنی کو ضمنی طور پر لایا ہے، ضمنی طور پر استعمال کیا ہے، فی صورت برہان، دلیل کی صورت میں، برہان کی شکل میں، دلیل کے طور پر۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔